اور اظہار ہمارے ماں روایا ہے دیو کمار یادو اور ہمارے سمست اسٹاف کو ایک اظہار اور 20-20 روپے سے سمانت کر رہے ہیں یہ کرشنا بھارتی اسٹوڈیو یوٹیوب چینل والے بھیا جی کا یہ کیمرہ ہم لوگوں کے بیچ میں لگا ہوا ہے انہیں کی طرف سے یہ پرسکار ہمارے قریب آیا ہے چینل کو لائک کریں اسے سبسکرائب کریں اور کمنٹ بھیجیں آپ کے گاؤں کی کتھا کرشنا بھارتی چینل پر آ رہی ہے اور کچھ کلمے پڑھ بھی رہی ہے اور یہ 501 روپیہ رام بھجن سنگھ بھی آجی یہ مانگر کی رہنے والے ہیں ان کی طرف سے ہمارے قریب اس پر آیا ہے بھگوان کی طرف کروا کر رہے ہیں بولی آنا آنا خدر بھگوان کی سبھی بھجواسی کے رائے کا پوجن کر رہے ہیں एक रूप से भगवान बनैया गोवर्धन का पूजन करा रहे हैं, दूसरे रूप से खुद खुद के भी जा रहे हैं। ऐसा ही नहीं, इधर इधर देवराज इंद्र ने जैसे ही सुना कि ब्रजवासियों ने हमारी पूजा नहीं की, गोवर्धन का पूजन किया,
بادل پہ بادل آیا لگے ٹوٹنے لگی بجلی برج پہ اونچا سا پون سنا لگے کتنی تیز اجا اٹھی ہے یہ ایسا معلوم پڑ رہا ہے کہ سارا بچ منڈل بہ جائے گا سبھی جوالے باہر کر کے بابا دھرم کے نبی پہنچے بابا بابا نے کہنے کے انسار ہم نے گرا گرا پوجن کرایا رایا ایسا لگتا ہے اب اندر جندرا نہیں چھوڑے گا اسی سمے بھگوان کنہیا سے بابا نام چلے گا گاؤں لالا لالا نہیں آپ کیا کریں کریں مرلی دھر نے مرلی دھر نے آگے بڑے بڑے اور یہ کہا کہ سبھی برج باسی آ جائیے ہمارے ساتھ ساتھ وہی بات جا رہا وہ بڑے بڑے ہیں آگے بڑے بھگوان نے اپنی چھوٹی انگلی پر راج رکھ لیا